My name is Amanullah Rind. I am working here as a senior lecturer and plus Deputy Director Student Affairs at PNS LUMS since 2008. My journey in this profession starts from 1990 in Sir C.J. School of Nursing, Hyderabad. This is the first public nursing school, especially for the male in the Hyderabad, Sir Kawasji Jahangir Institute of Psychiatry, Hyderabad. The founder of this institute, Qazi Haidar Ali Sahib, he was the medical superintendent. He has taken the start of this profession, especially for the male. Before this program already started in the Larkana CMC, 1971-72. Thereafter, this session start with the grace efforts of Qazi Haidar Ali Ji Sahib for the people of the Sindh, especially in the Hyderabad, for the boys especially. And उसके बाद 3 साल का कोर्स हमने वहीं से किया और उस वक्त भी मैं पोजीशन होल्डर रहा हूँ सीजे के अंदर 3 साल। ये थोड़ा टफ़ टाइम था हमारे लिए उस वक्त, क्योंकि हम फर्स्ट टाइम मतलब हॉस्टल लाइफ के अंदर आए थे। वैसे तो पढ़े थे नवाबशाह में भी, मगर यहाँ टफ़ टाइम था और थोड़ी पाबंदियाँ इनिशियल फेज़ के अंदर बहुत ज़्यादा थी। इवन हमें जब बाहर जाना पड़ रहा होता था तो वहाँ के नर्सिंग सुपरिटेंडेंट को इंटीमेट करके और फिर गेट से बाहर निकलते थे। और सेम पैटर्न हॉस्टल के अंदर भी रहते थे, तो मीन्स हफ्ते के अंदर एक दिन छुट्टी होती थी, फिर गांव जाते थे, वरना अदरवाइज़ हम हॉस्टलर ही होते थे। इतनी टफ़ और फिर क्लिनिकल ये सारी चीज़ें। बहरहाल 3 साल खैरियत से गुजर गए। और फिर ये सिस्टम था शुरू के अंदर, तो जैसे ग्रेजुएट्स होते थे और जॉब्स की कमी नहीं होती थी, और जैसे पास आउट हुआ और जॉब्स मिल जाती थी सबको, चाहे मेल में होते थे चाहे फीमेल होते थे, और उसी हॉस्पिटल के अंदर, क्योंकि वो बॉन्ड पीरियड के अंदर होते थे फॉर द पीरियड ऑफ 3 years एटलीस्ट क्वालिफिकेशन के बाद। और फिर हमारे साथ इत्तेफाक ये हुआ कि जब हमारी बारी आई, जब हम ग्रेजुएट्स हो गए, तो उस वक्त फिर हम ये सिलसिला ख़त्म हो गया और फिर प्रोसेस शुरू हो गया हमारा इंटरव्यूज़ वाला। और फिर हम डिवीज़न के बिलोंग से, हमारा डिवीज़न जो था वो सखर था, और सखर में फिर वो उस वक्त डायरेक्टर गुलजार शेख साहब थे, डिविज़नल डायरेक्टर, और डीजी हेल्थ डॉक्टर सजन साहब मेमन साहब थे। उन्होंने फिर एडवर्टाइज़ करवाई पोस्टें, और फिर उसके बाद हमने वो एप्लीकेशन जमा करवाई। बाकायदा एक बोर्ड जिसको कहते हैं, तो वो बोर्ड हुआ जिसके अंदर हम 4 कैंडिडेट्स से उसमें अपीयर हुए थे। हम 2 नवाबशाह से थे, एक खैरपुर से था और एक रानीपुर से। 4 लोगों को जो हम सेलेक्ट किया गया वहीं पे थ्रू द बोर्ड। और उसके बाद हमने अपने कैरियर का, जॉब्स का सिलसिला शुरू किया। और फिर सून आफ्टर मेरी पोस्टिंग जो है वो शुरू में खैरपुर मीरस के अंदर हुई, और वो फिर ये और तकलीफ़ के मैं बिलोंग नवाबशाह डिस्ट्रिक्ट से, और फिर मेरी रहाइश हैदराबाद के अंदर, और मेरी जॉब जो है वो खैरपुर के अंदर, और फिर वहाँ से डिटेलमेंट फिर पट्टीदन के अंदर। 4-5 डिस्ट्रिक्ट्स शुरू थे। बड़ा मुश्किलात रहे उस वक्त आना जाना। फिर मेरी कोशिश हुई मैं ट्रांसफ़र करवा के हैदराबाद आ जाऊं। ट्रांसफ़र करवा के अल्हम्दुलिल्लाह आ गया हैदराबाद के अंदर, और फिर वहाँ LMC के अंदर जो है वो जॉब का स्टार्ट किया, क्लिनिकल साइड पे, बेड साइड पे। और 2003 के अंदर, इससे पहले फिर मैं ग्रेजुएशन के लिए इस्लामाबाद चला गया, कॉलेज ऑफ नर्सिंग पिम्स इस्लामाबाद। 1998 से लेकर 2000 तक 3 साल में वहीं रहा हूँ। और फिर स्पेशलिटी मैंने स्पेशल की पीडियाट्रिक नर्सिंग के अंदर, उसके अंदर भी मैं थ्रू आउट पोजीशन होल्डर रहा। और फिर पोस्ट ग्रेजुएशन जिसके अंदर 2 साल के कोर्सेज होते थे, 1 साल मैनेजमेंट और 1 साल टीचिंग, ये दोनों मैंने अल्हम्दुलिल्लाह वहीं से क्वालिफाई किए 3 साल के बाद। और फिर वापस दोबारा हैदराबाद को आकर ज्वाइन किया, और उसके बाद कमीशन हो गई SPS 2003 के अंदर, जिसके अंदर हमने उसको क्वालिफाई किया। अल्हम्दुलिल्लाह वो भी टफ़ टाइम था, मगर हमारी मेहनत थी, कंटिन्यूसली मेहनत थी, और पढ़ने में रहे, बिज़ी रहे उसमें।
اور 250 کینڈیڈیٹس تھے اپیئر ہوئے تھے اس وقت کمیشن کے اندر. اس میں سے ہم اپنے پروفیشن ایز اے نرسنگ سپرنٹینڈنٹ ہم 7 کینڈیڈیٹس پاس ہوئے تھے اس میں, اور جس کے اندر الحمدللہ میری سیکنڈ پوزیشن تھی کمیشن کے اندر. ٹوٹل 9 سیٹس تھیں اور 9 سیٹس میں سے ہم 7 پاس ہوئے, 2 سیٹیں انہوں نے پھر بھی چھوڑ دیں, رہ گئے اس میں سے, مطلب 250. اتنا ٹف ٹائم تھا اس وقت بھی کمپٹیشن کا. اور پھر ایز اے CNS میں نے چارج سنبھالی لیاقت یونیورسٹی ہاسپٹل حیدرآباد جامشورو کے اندر. اور اس کے بعد یہاں پہ پوسٹیں اناؤنس ہو گئیں 2007 کے اندر یونیورسٹی کے اندر. یہ کیونکہ یہ پبلک سیکٹر کے اندر فرسٹ پبلک سیکٹر ہے, دس از دا فرسٹ پبلک سیکٹر میڈیکل یونیورسٹی کے پوائنٹ آف ویو سے اکراس دا پاکستان, یہ فرسٹ تھا. اور پھر اس کے اندر یہ بڑا اعزاز تھا کہ یہ پروگرام BS جنرک کا پروگرام وہ بھی فرسٹ ٹائم اور فرسٹ پبلک سیکٹر کے اندر یہیں سے اسٹارٹ ہوا, جس کے اندر یہ میڈم پروین والی جو تھی یہ اس مینس یہ فاؤنڈر تھے اس وقت اسٹارٹ میں سے. اور اس کے بعد 2008 کے اندر پھر یہاں سلیکشن بورڈ ہوا, اور سلیکشن بورڈ کے اندر ماشاءاللہ ہم پھر سلیکٹ ہو کے یہیں آ گئے. وہاں میں 17 گریڈ کے اندر تھا SPS کے تھرو, اور یہاں پھر 18 گریڈ کے اندر آ گئے سینئر لیکچررس پوائنٹ آف ویو سے. اور پھر یہاں آ کے ہم نے پھر اپنی محنت شروع کی, اور یہ بلڈنگ اس وقت ہمیں ملا, اور وہیں سے ہم نے یہ اسٹارٹ شروع کیا. انشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ ابھی 15-16 بیچز جو ہیں وہ ہم نے پاس آؤٹ کر دیے ہیں, اور وہ پورے سروسز کے اندر اکراس دا براڈ باہر کے ملکوں کے اندر جو ہے وہ سروسز دے رہے ہیں. اور یہاں کے ہمارے گریجویٹ ماشاءاللہ ابھی بہت سارے اکراس دا پاکستان کی پوسٹوں کے اوپر بیٹھے ہیں. کوئی ڈائریکٹر ہے, کوئی مینیجر ہے, کوئی ادارے کا پرنسپل ہے الحمدللہ. اور کچھ اب بھی اس بیچ جنہوں کے ہم نے پڑھا ہے وہ میرے خیال 8-9 کے قریب یہاں ہمارے پاس فیکلٹی بھی موجود ہے. تو اس فیکلٹی کے اندر بھی ہمارے پاس یہاں, کیونکہ وہ بھی پوزیشن ہولڈر تھے پھر یونیورسٹی کے اس میں, یہ بھی یہاں آ گئے ہیں. اور پھر الحمدللہ یہاں پہ پھر مزید ذمہ داریاں دی گئیں. ڈپٹی ڈائریکٹر ایڈمن بھی دیا گیا ہے, اور ڈپٹی ڈائریکٹر اسٹوڈنٹ افیئرس بھی دیا گیا ہے, اور ساتھ ساتھ ٹیچنگ پر. مگر میری پرائرٹی ہمیشہ ٹیچنگ رہی ہے, اور سب سے پہلے جو میرا آبجیکٹیو یہ ہوتا ہے, باقی ساری چیزوں کو سائڈ پہ رکھتا ہوں, کلاس کے ٹائم پہ جو کلاس کے اندر چلا جاتا ہوں, اور اسی سلسلے کو ہم آگے لے کے چلے ہیں. اور پھر ہماری بھی کوشش ہے کہ ہم نے نیو جنریشن کو بھی آگے لے کے جانا ہے, اور ان کے بیہیویئر اور ایٹیٹیوڈ کے اوپر ہمارا بڑا فوکس ہے, کہ تاکہ ان کا جو ہے وہ ایٹیٹیوڈ اور بیہیویئر بہتر ہو جائے, اور وہ کمیونٹی کے اندر جا کے وہ سرو بہتر طریقے سے کریں اور اخلاق کے ساتھ بات کریں. موسٹلی ہماری موٹیویشن وہاں پہ ہی ہے. دس از دا نوبل پروفیشن, اور نوبل پروفیشن ہے. اور اس پروفیشن کے اندر الحمدللہ پروفیشن تو سارے خدمت کرتے ہیں, مگر یہ انسان کے ساتھ پیشنٹ جہاں پہ کسی کا نہیں ہوتا, تو یہ اس کے اندر بڑا اعزاز ہوتا ہے کہ اس کو جو ہے وہ نرسنگ والے اون کرتے ہیں, ان کی خدمت کرتے ہیں, دن رات خدمت کرتے ہیں, اور اللہ ان کو صلاح دیتا ہے. میری اپنی فیوچر بھی یہی رہا ہے کہ میں نے کلینکل سائٹ پہ دن رات میں وارڈ میں پڑا ہوتا تھا, اور پیشنٹوں کی خدمت کی ہے الحمدللہ. ان کی دعاؤں سے اور والدین کے دعاؤں سے آج اس مقام کے اندر پہنچے ہیں کہ 20 گریڈ کے اندر ابھی یہاں پہ میں سرو کر رہا ہوں.